حضور علیہ السلام نے فرمایا اپنی اولاد کو تین چیزیں سکھاؤ، نبیکم وحب اہل بیتہی و تلاوت القرآن، اولاد کو نبی علیہ السلام کی محبت سکھاؤ، وحب اہل بیتہی حضور کے اہل بیت کا پیار سکھاؤ، تیسری بات میرے حضور نے فرمایا و تلاوت القرآن، اپنی اولاد کو قرآن پڑھانا سکھاؤ، روزانہ دن کا آغاز ہی نہ ہو جب قرآن نہ پڑھا جائے۔ اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے، اور میں آپ سب کے لیے دعا گو کہ اللہ آپ سب کی اولادوں کو صالح بنائے۔